السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ کیا کوئی شادی شدہ مسلمان عورت منگل سوتر پہن سکتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ منگل سوتر آج کل زیور کا نام ہے، جسے خاص طور پر شادی شدہ ہندو عورتیں پہنتی ہیں۔ اگر اس کے پہننے سے کوئی فاسد عقیدہ وابستہ نہ ہو تو پہننے میں مذائقہ نہیں، البتہ چونکہ اس کی وجہ سے ایک درجے میں ہندو عورتوں سے مشابہت لازم آتی ہے، اس لیے پہننا کراہت سے خالی نہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔